أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا خاندان زہرا بھائی دفعہ مل کے آواز سے بلند درود پڑھیے گا سب سے پہلے تمام عالم اسلام کو بالخصوص شیعان حیدر کرار کو جشن ولادت حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام بہت بہت مبارک ہو بکھر کے نہیں دفعہ مل کے آواز سے بلند درود پڑھیے محمد چار مصرے آپ کی سماعت کو نظر کروں گا اور نہایت اختصار کے ساتھ منقبت کے چند اشعار ہیں زمانے بھر کے دکھوں کو بھلائے بیٹھے ہیں ہم آج جشن حسن جو سجائے بیٹھے کو بلائے بیٹھے ہیں ہم آج جشن حسن جو سجائے بیٹھے امام صبر کی بہر امن کی بات کرو امام صبر کی بہر امن کی بات کرو ہر ایک رخ سے حسین و حسن کی بات کرو ہر ایک رخ سے حسین و حسن کی بات کرو جہاں پہ اسی خدا کے بنائے چمن کی بات کرو عمل گئے اگر گئے خواہش بخشش تو اے مسلمانوں کہا نبی نے حسین و حسن کی بات کرو کہا نبی نے حسین و حسن کی بات کرو ہمیں گواہ
بات کرو بروز حشر مسلمانوں یہ کہیں گے نبی لہو لہو جو کیا اس کفن کی بات کرو لہو لہو جو کیا اس کفن کی بات کرو اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں توجہ تھوڑی آپ کی درکار ہے تمہاری سوچ سے بڑھ کر تمہیں خدا دے گا خلوص دل سے اگر پنجتن کی بات کرو خلوص دل سے اگر پنجتن کی بات کرو امام صبر کی بغیرے امن کی بات کرو ہر ایک رخ سے حسین حسن کی بات کرو برائے تاجیل ظہور امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ شریف برائے صحت و سلامتی رہے میرے معظم سید علی خامنائی آغا حسن رسول اللہ تمام علماء حق تمام مجتہدین کرام تمام مراجع الزام آپ تمام مومنین کی سلامتی کے لیے دفعہ مل کے بآواز بلند درود پڑھ دیجیے گا۔